بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ابو دھابی نے جو پابندی لگائی تھی ایک ریاست سے دوسرے ریاست میں جانے کی اور داخل ہونے کی، اس میں پابندی کا ٹائم ختم ہو رہا تھا، لیکن انہوں نے پھر مزید پابندی لگا دی اور ابو دھابی نے مزید جو ہے ایک ہفتہ پابندی میں اضافہ کر دیا ہے. اب آپ ابو دھابی سے باہر نہیں نکل سکتے، نہ دبئی جا سکتے، نہ شارجہ جا سکتے ہیں، نہ شاید جو دوسری ریاستوں میں جا سکتے ہیں. اور آپ کو بتاتا چلوں، نہ آپ داخل ہو سکتے ہیں، نہ ابو دھابی سے نکل سکتے ہیں. تو یہ ایک ہفتہ مزید بڑھا دیا. یہ سب کچھ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ لوگوں نے 100 وعدے کیے ہوں گے لوگوں سے لین دین کے بزنس کے لیے، آج سے کہ آگے جو ہے وہ پابندی اٹھ رہی ہے، لاک ڈاؤن اٹھ رہا ہے بارڈر کا، تو آپ کو جو ہے وہ ٹریولنگ کا، تو ہم لوگ آئیں گے ضرور. تو میں آپ کو پہلے سے بتا رہا ہوں کہ یہ انہوں نے مزید پابندی کو بڑھا دی ایک ہفتے کے لیے، تاکہ آپ کا پہلے سے ذہن بن جائے اور آپ لوگ کسی قسم کی ٹریولنگ کا کوئی فیصلہ نہ کریں. اپنا خیال رکھیں. اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ضرور سبسکرائب کر دیں. اس کے علاوہ ایمریٹس ایئر لائن نے 45 جو ہے فلائٹوں کو بڑھا دیا ہے، ہفتے میں 45 فلائٹیں مزید زیادہ چلیں گی. اور ایمریٹس ایئر لائن کی یہ کچھ اپڈیٹس تھیں. اور لاہور کراچی کے لیے آ رہی ہے، 90,000 کی ٹکٹ ہے. اور ان شاء اللہ تعالیٰ آپ سب کی تمام تکلیفیں پریشانی کو دور فرمائے. اپنا خیال رکھیں. السلام علیکم.